السلام علیکم ویور، ویلکم مائی یوٹیوب چینل چپ ولاگ. میں راجہ جمشید چپ. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے زمان میں رکھیں. آج ہم جا رہے ہیں اپنے استاد عمران بھائی پاکستان چھٹی جا رہے ہیں، ان کے ملنے کے لیے اپنے روم ان کے روم میں جا رہے ہیں ہم. اور یہ میرے ساتھ ہیں مسیر فیصل دینا سے، ہریانہ جٹا گاؤں دینا قلعہ رتاس، اور یہ مسیر سبحان سواوا سے. آئیے چلتے ہیں عمران بھائی کے روم میں. چلو، یہ ہم آ گئے عمران بھائی کے روم میں. السلام علیکم. مسعد کیا حال ہے؟ ہم آ گئے ہیں عمران بھائی کے روم میں. یہ میرے ساتھ ہیں، یہ جا رہے ہیں آج رات کو چھٹی. اللہ تعالیٰ ان کو خیر و عافیت سے لے کے جائے. آمین. یہ عمران بھائی کا سامان ہے. بسم اللہ. یہ دیکھیں زمزم، عمران بھائی کے روم پہ ہمیں یہ زمزم پلا رہے ہیں سب سے پہلے. یہ آپ بیٹھ کے بھی پی سکتے ہیں، کھڑے ہو کے بھی. پاکستان میں لوگ زیادہ تر کھڑے ہو کے پیتے ہیں، سعودیہ میں یہاں کوئی مسئلہ نہیں، آپ اس کو بیٹھ کے بھی پی سکتے ہیں. یہ عمران بھائی ہمارے لیے گڑ والی چائے بنا رہے ہیں، پاکستان سے گڑ لائے ہیں. یہ یہ دیکھیں، یہ کانٹا لگایا رکھا ہوا ہے عمران بھائی نے وزن کرنے کے لیے، اس میں ہم نے وزن تولتے ہیں. اور جو بھی پاکستان چھٹی جاتا ہے ان کے روم سے یہ کانٹا لے کے جاتا ہے ہمارے کیمپ سے. اس کانٹے کا بڑا فائدہ ہے اس کیمپ میں. یہ سبحان صاحب نیچے بیٹھ گئے ہیں، دیکھیں جی. اور یہ عمران بھائی کا روم ہے، یہ دیکھو کتنی پیاری بیڈ لگائی ہوئی ہے، اور ساتھ میں اے سی کے بھی مزے. اور مسیر فیصل، اور یہ دیکھیں کتنا پیارا ہمیں فریج دیا ہوا کمپنی نے. یہ موجے تو نہیں ملتی نا سعودی عربیہ میں. یہ